बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हाजिर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाजरीन, मारूफ एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर उमर फारूक ने पेश गोई की है कि सुप्रीम कोर्ट 20 नवंबर के बाद एक और बड़ा बुरज उलटने जा रही है, जिसके बाद जो लोग इमरान खान को छोड़कर चले गए हैं उनके पछताने के दिन शुरू हो जाएंगे और आम इंतखाबात में सब सियासी जमातों को और सियासी रहनुमाओं को हिस्सा लेने की खुली इजाज़त दे दी जाएगी और लेवल प्लेइंग फील्ड का जो मुतालबा है इस तरह से वो पूरा हो जाएगा। और पीडीएम जमातों को तमाम इंतखाबी हलकों से उम्मीदवार नहीं मिल रहे होंगे और हर ताकतवर उम्मीदवार की पहली तरजीह इमरान खान से पीटीआई का टिकट लेना होगा। ये जो पेश गोइयाँ हैं नाजरीन, ये 8 फरवरी 2024 के आम इंतखाबात के जायचे के हवाले से की हैं डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजर ने, और उन्होंने कहा है कि इमरान खान भारी अक्सरियत से इन आम इंतखाबात में कामयाब होंगे और फिर 2029 के आम इंतखाबात में भी एक बार फिर तमाम सियासी मुखालफिन की ज़मानतें ज़ब्त करवा कर अगले 5 बरसों के लिए भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान मुंतखब हो जाएंगे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। नाज़रीन, उन्होंने ये भी कहा है कि अदलिया आने वाले दिनों में मज़ीद ताकतवर फैसले करती हुई नज़र आ रही है, जो पीडीएम जमातों की जो बची खुची उम्मीदें हैं उन पर भी पानी फेर देंगे। डॉक्टर साहब का ये भी कहना है कि नवंबर के बाद दिसंबर में जो सूरत हाल है वो मज़ीद नाजुक हो जाएगी नवाज शरीफ और पूरे शरीफ ख़ानदान के लिए। इस हवाले से वो जल्द मज़ीद प्रेडिक्शन जारी करेंगे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का फरमान आलीशान है कि जिसको उसके अपने छोड़ जाते हैं उसे पराए मिल जाते हैं, उसे नए लोग मिल जाते हैं। कोई दुनिया में तन्हा नहीं रहता, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर किसी को कोई ना कोई साथ मुहैया कर देता है। नाज़रीन, ये अजीम फरमान आपका हमें याद आया है आज जो पाकिस्तान के बड़े माया नाज एस्ट्रोलॉजिस्ट हैं डॉक्टर उमर फारूक, उनकी ये एक पेशगोई है, नई पेशगोई आई है। उन्होंने कहा है कि इमरान खान की ज़िंदगी में और पार्टी में नए लोगों की आमद होने वाली है, इमरान खान की ज़िंदगी में भी और उनकी पार्टी में भी, यानी एक उनका निजी हवाले से भी उसके नए नए ताल्लुकात बनने नज़र आ रहे हैं और पार्टी में भी नए लोग आ रहे हैं और मुखलस लोग आ रहे हैं। यानी मुफाद परस्त जब गए हैं तो उनकी जगह पर नए लोग आएंगे और जो इस मुश्किल दौर में आएंगे लामहला वो मुखलस ही होंगे। इसके बाद उन्होंने जो 10 साल के लिए कप्तान के दोबारा वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनने की पेशगोई की है, ये क्या मामला है और इसकी जो तफसील है वो आज की इस वीडियो का एक ख़ास इवेंट है, वो हम आपके साथ शेयर करेंगे कि ये 10 साल के लिए वजारत उज़्मा मिलने से पहले ये जो 1 साल आजमाइश का आया है, इन दोनों का आपस में क्या कनेक्शन है, इस हवाले से भी खसूसी बात करेंगे। और थोड़ा सा सब्र और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको एक बदला हुआ मंजरनामा मिलेगा सियासी हवाले से भी और हुकूमती हवाले से भी। जो 10 साल के लिए पेशगोई की है इसकी डिटेल अब हम आपको बयान करते हैं, लेकिन इससे पहले हम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश करेंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोज़ आपको बर वक्त मिलती रहें। नाजरीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का दस्तूर है कि जब वो किसी को तरक्की देना चाहता है तो उस पर ज़बरदस्त दुश्मन मुसल्लत कर देता है। ये एक अल्लाह का दस्तूर है, कानून फितरत है और इसमें कभी कोई तब्दीली नहीं होती। इसलिए आपने देखा होगा कि जो बड़े बड़े उल अज़म अंबिया कराम हैं, पैगंबर हैं, उन पर भी बड़े बड़े जालिम और जाबर हुक्मरान मुसल्लत किए गए। अपने अपने मुल्कों की जो इस्टेब्लिशमेंट थी खौफनाक किस्म की, उसका ऐसा जबर है कि जैसे आपने देखा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तो पैदाइश से पहले ही जबर की इंतहा हो गई थी कि उस फ़िरौन को ख्वाब में दिखा दिया गया था कि एक बच्चा बनी इसराइल में पैदा होगा और वो तुम्हारी हुकूमत के ख़ात्मे का बायस बनेगा। और वो इतना जालिम और जाबर घराना था, ऐसी जालिम इस्टेब्लिशमेंट थी कि उसने फ़ैसला कर लिया कि बनी इसराइल के यहाँ पैदा होने वाले तमाम लड़कों को कत्ल कर दिया जाए। तो
اتنے خوفناک ظلم اور جبر میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پیدا فرمایا گیا اللہ رب العزت کی طرف سے، اور پھر اسی فرعون کے گھر میں اس کی پرورش کی گئی۔ دیکھیں اللہ رب العزت کے کام دیکھیں، لیکن پھر اس میں ان پر ایسی ایسی آزمائشیں آئیں، آپ کے سامنے ہے۔ اور آخری آزمائش یہ تھی کہ پیچھے فرعون تھا اور اس کا لشکر تھا، اور سامنے بحیرہ کلزم جسے بحیرہ احمر بھی کہ سمندر تھا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے کہا حضرت موسیٰ سے کہا کہ آپ اپنا عصا مارے، اور سمندر پھٹ گیا اور آپ کا قافلہ وہاں سے گزر گیا، بنی اسرائیل کا قافلہ۔ اور جب فرعون وہاں سے گزرنے لگا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ملا دیا دونوں پانیوں کو، اور وہ سمندر میں غرق ہو گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام پر کس طرح نمرود مسلط کیا گیا، اور اتنا ہوا کہ اس آپ کو آگ میں ڈال دیا گیا، اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو قریش مکہ نے مظالم ڈھائے، اور پورا عرب جس طرح آپ کے خلاف غزوہ خندق میں، غزوہ بدر میں، غزوہ احد میں اور غزوہ حنین میں کس طرح آپ پر حملہ آور ہوا، اور کس طریقے سے کیسی مشکل صورتحال آپ کے لیے بنی۔ اور اس سے پہلے جو ہجرت سے پہلے کے 12-13 مکی زندگی کے برس ہیں، وہاں اس وقت کیسی مشکلات جھیلنی پڑی۔ تو جب اللہ تعالیٰ کے جو پیغمبر ہیں، انبیاء کرام ہیں، انہیں اتنی مشکلات جھیلنی پڑ سکتی ہیں اور پڑی ہیں ایک بڑا منصب سنبھالنے سے پہلے، تو باقی جو دنیا ہے وہ اس قانون سے کس طرح الگ ہو سکتی ہے؟ اس لیے صرف یہ انبیاء کرام کے حوالے سے نہیں، یہ ایک دستور ہے اللہ رب العزت کا کہ باقی جو دنیا کا سسٹم ہے اس میں بھی سیاسی و حکومتی حوالے سے بھی اور دیگر بہت سے حوالوں سے بھی جن لوگوں کو اللہ رب العزت یا جن قوموں کو اللہ رب العزت ترقی دینا چاہتا ہے ان پر زبردست دشمن مسلط کر دیتا ہے۔ بعض اوقات یہ زبردست دشمن انسانوں کی شکل میں ہوتے ہیں، اور بعض اوقات یہ حکومتوں کی شکل میں ہوتے ہیں، اور بعض اوقات یہ موسموں کی شکل میں ہوتے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ جو قومیں دشوار گزار موسموں میں رہتی ہیں انہوں نے زیادہ ترقی کی ہے۔ جو برفانی علاقوں میں رہتی ہیں، سمندروں میں، جزیروں میں رہتی ہیں، صدیوں سے رہتی رہی ہیں، ہزاروں سال سے، وہ زیادہ ترقی یافتہ۔ ہم دیکھیں کہ جو برطانیہ ہے اور جو جاپان ہے، دونوں چھوٹے چھوٹے جزیرے ہیں اور چاروں طرف ان کے سمندر ہے، تو لیکن سب سے زیادہ دنیا میں وہ ٹیکنالوجی میں ہر حوالے سے انہوں نے بہت ترقی کی اور دنیا پر حکومتیں کی بڑے بڑے علاقوں میں۔ اسی طرح جو مسلمانوں کے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جن قوموں کو پر زیادہ بڑی آزمائشیں آئیں انہی نے بعد میں پھر ترقی کی، جس طرح ترکوں نے کی، اب 600 سال تک پھر حکومت کی دنیا پر۔ یہی حال دیگر اقوام کا ہے۔ تو عمران خان پر اگر یہ مشکل وقت ہے، پی ٹی آئی پر اگر یہ مشکل وقت ہے، تو اس میں گھبرانے والی بات نہیں ہے۔ خان بھی کہتا تھا کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے، کافی عرصہ ہو گیا انہوں نے یہ کہنا بند کیا ہوا ہے کیونکہ صورتحال خاصی سخت تھی۔ لیکن ایسی آزمائشیں جو ہیں، جس طرح کہتے ہیں نا سونا آگ میں تپ کر کندن بن جاتا ہے، تو ایسی آزمائشیں اب پی ٹی آئی کو اور خان کو کندن بنا رہی ہیں۔ آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ اگر یہ آزمائش 1 سال کی نہ آتی اور خان ایک طویل عرصے تک حکومت کرتا تو اس حکومت کے ثمرات ویسے نہیں ہونے تھے جیسے اب ہوں گے۔ اگر اب اسے 10 سال کے لیے حکومت دی جائے گی تو اس کا حکومت کرنے کا انداز اور اس کا پاکستان کو اور پاکستانی قوم کو اور پاکستانی فوج کو جو فائدہ ہوگا وہ بہت زیادہ ایک بدلا ہوا فائدہ ہوگا اور ایک انقلابی صورتحال پیدا ہوگی، کیونکہ اب آج کا خان وہ نہیں ہے جو آج سے 1-2 سال پہلے تھا۔ آپ دیکھیں کہ 3.5 سال کا جو سابقہ دور ہے وہ تو مفاد پرستوں میں خان گھرا ہوا ہے، مافیاز میں گھرا ہوا ہے، الیکٹیبلز میں گھرا ہوا ہے، اور اس کے جو حکومت ہے اس کا زیادہ بینیفیشری ملک و قوم کو بھی یقیناً فائدہ ہوا، عوام کو بھی فائدہ ہوا، لیکن بہت بڑا بینیفیشری یہ مفاد پرست طبقہ تھا جو اب اسے چھوڑ کر چلا گیا ہے۔ تو وہ اب چلا گیا ہے اور اس کی جگہ نئے لوگ آ جائیں گے۔ تو اس لیے جو 10 سال کی بات ہے، جس طرح سے ڈاکٹر عمر فاروق نے پیش گوئی کی ہے، اس سے پہلے یہ جو 1-2 سال کا جو پیریڈ آزمائش کا آیا ہے، اس کا ناظرین راز یہ ہے۔ یہ راز ہم نے آج آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھا، اور ساتھ یہ پیش گوئی بھی آپ کو مبارک ہو جو ڈاکٹر عمر فاروق نے کی ہے۔ تو انشاءاللہ العزیز ایسے ہی اچھوتے موضوعات کے ساتھ اور اچھوتے نکات کے ساتھ ہم دوبارہ بھی آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے۔ نئی ویڈیو تک کے لیے اپنے میزبان عبدالقدوس کو اب اجازت دیجیے۔ آپ نے اپنا، اپنے دوستوں، اپنے رشتہ داروں اور گرد و نواح میں رہنے والے تمام اہل وطن کا بہت خیال رکھنا ہے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔